यहाँ पर ख्वाब दिखाते नहीं, ख्वाब बेचते नहीं, बल्कि हकीकत बेचते हैं, उन ख्वाबों की ताबीर बेचते हैं। छोटी ईद के मौका पर इंशाल्लाह जहाँ जिन लोगों ने यहाँ हमसे प्लॉट लिए हैं, हम उनको प्लॉट की पोजीशन दें। तकरीबन 277 घर बना के देने हैं पाकिस्तान में मुतवसत तबके। घर का जो उसका ख्वाब है वो ख्वाब पूरा हो सके। शहनशाह अकबर ने जिस शहर को बसाया था, बाबा गुरु नानक ने अपना मस्कन बनाया था। पाक धरती की दिफा में जिसका हिस्सा है, 7 सुरंगों वाला दुनिया का वाहिद खित्ता है। मजबूत फसीलों ने जिसे महफूज बनाया, दरिया की मौजों को भी खातिर में न लाया। जहां काला चिट्टा पहाड़ और दिलकश आबशार है, इस शहर का रेल अड्डा भी एक शाहकार है। अटक है अब जो था कभी कैम्बलपुर, बुलंद सकाफत, जरखेज धरती, अहम महले वकूफ। जहां आबाद होने को है कैम्बलपुर ग्रीन, जो होगा ताबनाक माजी और रोशन मुस्तकबिल का अमीन। कैम्बलपुर ग्रीन्स पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स के बिल मुकाबिल है। हर जानिब से रसाई मिनटों की मुसाफत है। जिद्दत का एक नमूना आसाइश ही आसाइश है। कैम्बलपुर ग्रीन्स पंजाब हाउसिंग अथॉरिटी से मंजूर शुदा प्रोजेक्ट है। 3 से 10 मरला रिहायशी और कमर्शियल प्लॉट्स की बुकिंग का आगाज कर दिया गया है। बुकिंग सिर्फ 6 लाख से, बाकी अदायगी इंतहाई आसान अक़सात में। कैम्बलपुर ग्रीन्स, जहां जिंदगी बेहतरीन। आज हम साइट पे खड़े हैं, आपका बहुत शुक्रिया, आप आए। आपकी वजह से हम लोगों को दिखा भी सकते हैं, बता भी सकते हैं कि आज हम यहाँ पे क्या करना चाह रहे हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि एक तो अभी इस वक्त मौके पे आपको नज़र आ रही होगी हमारी बाउंड्री वॉल इस पूरी सोसाइटी की। ये 750 से 800 करोड़ का प्रोजेक्ट है, जिसकी हमारे पास NOC पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग एजेंसी की तरफ से है। और इंशाल्लाह काम जो हमारा है वो बड़ा ज़ोरों शोर से जारी है। आम तौर पर जो सोसाइटियाँ हैं वो ये करती हैं कि आपकी जो है ना वो लॉन्च करती हैं, फिर जो है ना वो आपको सिर्फ फाइलें बेचती हैं। हम ऐसा कोई काम नहीं कर रहे। हमारा लॉन्च आज से 2-3 दिन पहले हुआ है और हमारा ये कि हमारा जो काम यहाँ पे चल रहा है डेवलपमेंट का, तकरीबन 25 से 30% हमारा काम ओवरऑल हो चुका है। और रोड्स का काम हमारा 60 से 65% हो चुका है। आप देखेंगे हमारी जो रोड्स हैं वो सब बेस की लेवल तक कंप्लीट हो चुकी हैं। और इंशाल्लाह आने वाले 3 महीनों में आप देखेंगे कि हमारे टाउन की तमाम तर रोड ब्लैक टॉप हो चुकी होंगी। फिर हमारा पानी का सिस्टम है, हमारा अंडरग्राउंड जो है वो इंशाल्लाह बिजली का निज़ाम होगा। हमने बिजली के मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए अपने फीडर अप्रूव करवाए हैं 2, जिनकी हमें NOC मिल चुकी है, NOC का इजरा हो चुका है, हमारी पेमेंटें हो चुकी हैं। और इंशाल्लाह आने वाले 8-10 दिनों में बिजली का काम भी शुरू हो जाएगा। सीवरेज भी हमारी अंडरग्राउंड है और उसके लिए उसको सीवरेज को हम ऐसे कहीं पर भी नहीं फेंकेंगे, किसी नाले में नहीं डालेंगे, बल्कि STP सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट जो है ना हम इंट्रोड्यूस करेंगे, जहाँ पे हमारा जितना भी हमारे घरों का, किचन का, खानों का जो पानी होगा वहाँ पे ट्रीट किया जाएगा और माहौल को हम आलूदा होने से बचाएंगे। उसके अलावा यहाँ पर हमारे पास वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम भी होगा और इंशाल्लाह जितना भी यहाँ पर चीज़ें होंगी वो कलेक्ट करेंगे और उसको प्रॉपर्ली मैनेज करेंगे, ताकि हमारी सोसाइटी से आमतौर पर तासुर होता है कि जहाँ सोसाइटी बन गई और वहाँ पे दरख्त कट गए, माहौल ख़राब हो गया। इस चीज़ को हमने मद्देनज़र रखा अपने नाम में भी कैम्बलपुर ग्रीन्स, क्योंकि ग्रीन जो नाम है वो ज़िंदगी का नाम है। और इसलिए हम प्रॉपर वेस्ट को जो है ना मैनेज करेंगे, रिसाइकिल करेंगे, ताकि हमारी अपनी इन्वायरमेंट और गिरदोनवा की इन्वायरमेंट जो है वो भी ख़राब ना हो। और उसके साथ साथ इस पूरी सोसाइटी में 750 कनाल की सोसाइटी में, 800 कनाल की सोसाइटी में हमने 14 पार्क रखे हैं। मेरे ख्याल से इतने एरिया में इतने पार्क कोई नहीं रखता। 14 अदद छोटे बड़े पार्क रखे हैं, ताकि लोगों को एक ग्रीनरी का, एक अच्छाई का, एक सेहतमंद, एक कहते हैं ना कि पुरसुकून लाइफस्टाइल का एहसास भी हो और जो हमारा नाम है वो रिफ्लेक्ट भी करे यहाँ पर। और काम हमारा तरक्याती काम ज़ोरों शोरों से जारी है। इंशाल्लाह 2 महीने पहले हमने काम शुरू किया था और हमारा टारगेट ये है इंशाल्लाह कि छोटी ईद के मौका पर इंशाल्लाह जहाँ जिन लोगों ने यहाँ हमसे प्लॉट लिए हैं हम उनको प्लॉट की पोजीशन देंगे। पेमेंट वो करेंगे हमें 1 साल के अरसे में और हम उनको पोजीशन अगले 2 से 3 माह में दे रहे हैं। तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान की कोई भी सोसाइटी ऐसी नहीं है जो लॉन्च के 5 माह के अंदर आपको पोजीशन दे। सोसाइटियाँ लॉन्च होती हैं, 3 साल का टाइम लेती हैं और उसके बाद 5-5 साल, 6-6 साल जो है ना लोग ख्वार होते रहते हैं। बैलेटिंग होती है, उनको पता ही नहीं होता कि कौन सा प्लॉट उनका कहाँ पर है। उनके हाथ में, किसी के हाथ में 5 मरले की फ़ाइल होती है, किसी के हाथ में 10 मरले की फ़ाइल होती है, बट दे नेवर हैव एनी आइडिया कि हमारा प्लॉट होगा कहाँ पर। हम मौके पे प्लॉट बेच रहे हैं, कोई फाइल का चक्कर नहीं है।
کوئی ایسا پیسہ کمانے کی کوئی گیمکس نہیں ہے. ہمارا موٹو ہے کہ ہم ڈیلیور کریں, ہم ڈیلیور کریں گے, ڈیلیوری پہ ہمارا زور ہے. اسی لیے ہم نے لانچ سے پہلے ہی اچھا خاصا کام کمپلیٹ کر لیا, اپنا ہوم ورک کر لیا, اور ود ان نیکسٹ 2-3 منتھس انشاءاللہ ہم پوزیشن دیں گے. بتائیں گے سر ہمارا جو بائر ہے وہ ہمارا جو تھوڑا سا جو موڈ آف پیمنٹ ہے, ہم 34% پہ جو ہے نا ڈاؤن پیمنٹ پہ ہم ان کو بکنگ دے رہے ہیں. 34% پہ ہم ان کو پروویژنل الاٹمنٹ لیٹر دیں گے, اور ظاہر سی بات ہے ہم ان کو جو ٹرانسفر ہے وہ تب دیں گے جب 100% پیمنٹ پوری ہو جائے گی. 100% پیمنٹ پوری ہوتی ہے 1 سال کے بعد. تو اس کے بعد ہمارا جو ان کو فائنل الاٹمنٹ لیٹر ہوگا, جب وہ لے کر جائیں گے یہاں پر ریونیو کے پاس, تو وہ لیٹر ہماری طرف سے ایک تصدیق ہوگی کہ ہم وہ آل ڈیوز کلیئر ہیں, اور وہ جائیں گے, کوئی اور کسی کی ضرورت نہیں ہوگی. اسی کی بیس پہ ان کو وہیں پر ٹرانسفر مل جائے گی. جو متعلقہ فی ہوتی ہے سرکار کی آبویسلی وہ تو دینی پڑے گی. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اس پروویژنل الاٹمنٹ لیٹر کے جو ان کے پاس شروع کی 34% ڈاؤن پیمنٹ کے بعد آئے گا, اس کو وہ سیل بھی کر سکتے ہیں, اور اس کو وہ مطلب مارکیٹ میں سیلیبل ہے, اور اسی کے اوپر ہم ان کو پوزیشن بھی دے رہے ہیں, مطلب کسٹمر کی سیٹسفیکشن کے لیے, کہ وہ اگلے 3 سے 4 ماہ میں پروویژنل الاٹمنٹ لیٹر کے ساتھ ابھی اس کی دوسری کیس پہ نہیں ہوئی ہوگی, ہم اس کو موقع پہ پلاٹ دے دیں گے. جب پلاٹ دیں گے تو یہاں پر انشاءاللہ سے بجلی کا نظام, پانی کا نظام, سیوریج کا نظام کمپلیٹ ہوگا انشاءاللہ. سر کاروبار کرنے کا جو بہترین اصول ہوتا ہے نا, خاص طور پر جب آپ نے کسی سوسائٹی میں اپنے لیے پلاٹ لینا ہے یا گھر بنانا ہے, تو بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کو یہ پتہ ہو کہ کن لوگوں کے ساتھ آپ کام کرنے جا رہے ہیں, یہ سوسائٹی کو اون کون کرتا ہے, ٹھیک ہے نا جی. اس کے بعد جو لوگ اس کو اون کر رہے ہیں, اس میں ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں, آیا ان کا کوئی ایکسپیرینس ہے, کوئی تجربہ ہے, تو الحمدللہ ہماری جو 2 کمپنیاں ہیں جنہوں نے آپس میں JV سائن کیا ہے, وہ بڑے نامی گرامی نام ہیں. ان کے اٹک شہر میں, کامرا میں بہت سارے پروجیکٹس ہیں جو کہ خود اس بات کا ثبوت ہے کہ ان لوگوں کو اس چیز کا بخوبی تجربہ بھی ہے, اور ایکسپوجر بھی ہے, ان کا ویژن بھی ہے, اور انشاءاللہ سے وہ ڈیلیور بھی کریں گے. یہ تو رہے گی ایک بات. دوسری سب سے اہم بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کا محل وقوع. دیکھیں آپ نے جہاں گھر بنانا ہے وہاں سے مختلف چیزوں کی اپروچ کتنی ایزی ہے, آپ نے کتنا دور جانا ہے تو آپ کو وہ چیز ملے گی, اور آپ کے گھر کسی نے آنا ہے تو وہ کتنا آسان ہے. اس وقت جہاں ہم کھڑے ہیں, کسی بھی موٹر وے انٹرچینج سے اس جگہ کا فاصلہ 15 منٹ سے زیادہ نہیں ہے. پلس یہاں سے ہم بالکل جو آپ کی جو PSE ہے اس کے ساتھ ہم باؤنڈری وال شیئر کر رہے ہیں, درمیان میں صرف ایک روڈ ہے. جبکہ اگر آپ PSE کامرا کی بات کرتے ہیں تو اگر آپ مین روڈ سے آتے ہیں تو صرف 4 کلومیٹر کا فاصلہ ہے, کامرا کینٹ سے 4 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. جو ہٹیاں سے روڈ آ رہی ہے وہ 3.5 کلومیٹر پہ ہے. جو آپ کا اٹک شہر ہے وہ 4 کلومیٹر پہ ہے. ہزرو 10 کلومیٹر پہ 15 منٹ کی مسافت پہ ہے. تو لوکیشن کی بات کریں تو یہ بالکل ایک سینٹرلائز لوکیشن ہے. اس سے بڑھ کے یہ کہ ہم آپ کو اس سوسائٹی کے اندر ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ ہاسپٹل دے رہے ہیں, جو کہ نہ صرف اس سوسائٹی کو کیٹر کرے گا جبکہ گرد و نواح اٹک کو بھی کیٹر کرے گا. اور ہمارا یہ موٹو ہے کہ وہ ہاسپٹل جہاں پہ ایک لینڈ مارک کی حیثیت سے ہوگا, وہاں کی OPDs, IPDs اور وہاں کی کنسلٹنٹ انشاءاللہ وہ اس لیول کے ہوں گے کہ آپ کو اسلام آباد جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اس کے علاوہ ہم اسکول دے رہے ہیں, اور اسکول میں بھی ہم پاکستان کی نامی گرامی کسی بھی اسکول سسٹم کی یہاں برانچ لے کر آئیں گے انشاءاللہ. اور بالکل ہماری سوسائٹی کے باہر ایئر یونیورسٹی ہے, تو محل وقوع کے لحاظ سے بھی یہ سوسائٹی بہت اہم ہے. لوکیشن بھی بڑی سینٹرلائزڈ ہے, لوگوں کو یہاں پہ رہتے ہوئے کوئی پریشانی نہیں ہوگی. کمرشل زونز ہم ڈیولپ کر رہے ہیں, اور ہمارا موٹو یہ ہے کہ ہم صرف کمرشل پلاٹ بنا کے سیل نہ کریں بلکہ اس کو ڈیولپ کریں. ڈیولپمنٹ ایسے ہوتی ہے کہ آپ خود وہاں پر ایسی ایکٹیویٹی جنریٹ کریں کہ لوگ خود یہاں پر آئیں, تو سوسائٹی ہماری بعد میں آباد ہوگی, وہ ایکٹیویٹیز ہم پہلے جنریٹ کریں گے انشاءاللہ. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ جو ہمارے پارک ہیں وہ ہم ڈیولپ کریں گے, اور اس لیول پہ جائیں گے. کچھ تھیم ایسی لے کر آئیں گے کہ شام کو لوگوں کی, چونکہ یہاں پر اٹک میں انفارچونیٹلی لوگوں کے پاس نا ریکریشن کی کوئی مواقع نہیں ہے, تو شام کو بچے ضد کریں کہ جی ہم نے کیمل پور گرین جانا ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ ایک اٹک کی نئی پہچان بنے. سوسائٹی تو بہت لوگ بناتے ہیں, پر ہم اس کو اس موڈل سے بنا رہے ہیں کہ اس میں اٹک کی ثقافت بھی ہو, اٹک کی تاریخ بھی ہو, اور اگر اٹک کی نئی پہچان بنے, جب اٹک کا نام آئے تو ساتھ کیمل پور گرین کا نام لازمن آئے. کیمل پور گرین کی جو ہمارے پاس NOC کا اجرا ہوا ہے وہ فاٹا سے ہوا ہے, پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی سے, جس کے تحت ہم نے تقریباً 277 گھر بنا کے دینے ہیں پاکستان میں متوسط طبقے کے لیے. مسئلہ یہ ہے پاکستان کا کہ یہاں پہ بہت سی سوسائٹیاں NOC لے لیتی ہیں, اور وہاں پہ اتنی مہنگائی ہوتی ہے, اتنے مہنگے پلاٹس ہوتے ہیں کہ ایک عام آدمی جس بیچارے کی تنخواہ بہت کم ہے وہ ہمیشہ خواب ہی دیکھتا رہتا ہے, اور وہ کبھی خواب پورا نہیں ہو سکتا. تو یہ ایک بڑی اچھی اسکیم ہے جس کے تحت ہم نے 270 گھر بنا کے دینے ہیں, جو کہ 3.5 مرلہ کے اور 4.5 مرلہ کے سائز پہ مشتمل ہوں گے.
اور وہ ہم نے 1 سال کے عرصہ میں بنا کے ہینڈ اوور کرنے ہیں، جبکہ اس کی ادائیگی جو ہے وہ 10 سے 20 سال کی آسان اقساط پہ مشتمل ہوگی۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ایک عام آدمی، ایک تنخواہ دار آدمی، وہ بھی گھر کا جو اس کا خواب ہے وہ خواب پورا ہو سکے گا۔ تو اس لیے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہم لوگ یہاں پر خواب دکھاتے نہیں، خواب بیچتے نہیں، بلکہ حقیقت بیچتے ہیں، ان خوابوں کی تعبیر بیچتے ہیں۔